اپنی خلقت میں، خدا یک اپنی قدرت میں، نبی یک اپنی خلقت میں، نہ کیوں معلوم سنی کو رضا نے جب یہ بولا ہے، تو اچھا بھائی وی احمد اللہ کیا چھ مان یہ سان عقیدن کر رچ ام کر سان عقیدن ترجمانی اسلافن ہن دین تھومت سلامت اسلافن ہن اعتقاد تھومت اسلافن ہن اعتقاد کیا اس کہ سان نبی اس چھن توے ون خدا مے ون پن شارن مگر اعلی نے یہی بول سد روان چمنی جہاں کے تھالے سبھی مہنے چھان ڈھالے تیرے پائے کان پایا تجھے یک نے یک بنایا تجھے حمد ہے خدایا تعریف نبی اس حمد خدایا بے دبن آل حضرت سن تعویل پائی تعریف نبی اس حمد تجھے یک نے یک بنایا مگر تجھے حمد مے کور شعرس در پن شعر یمچ مو فرمائش کر مے ون خدا یک اپنی قدرت میں نبی یک اپنی خلقت میں نہ کیوں معلوم سنی کو رضا نے جب یہ بولا نہ کیوں معلوم سنی کو رضا نے جب یہ بولا ہے سبحان اللہ خواتین جہبر کی رہی عاجز رہی کاسر تیرے جیسا نہیں پایا یہ حسن نے تو بولا ہے تیرے جیسا نہیں پایا یہ حسن نے تو بولا ہے زبانوں سے زبانوں سے زبانوں سے زشار بوزوا کی ان کرو بھائی تلا یو دبن بو بوزے نہ تو ہائے استغفر اللہ یو دبن بو بوزے نہ سو یو تلا تو انہیں غلطی سے ہاتھ اٹھا ماشاءاللہ انہیں سننا چاہتے ہو بس اسی کے ساتھ اختتام ہو جائے گا اونچا بولو سبحان اللہ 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 ماشاء اللہ اونچا بولو سبحان اللہ زبانوں سے مثالوں سے کتابوں سے نہیں ہوگا یہ لے حیات النبی سے اعتراض کر لکو اعلی حضرت کو کھڑا دوں تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے علم غیب سے انکار کو رکھ اعلی حضرت کو کھڑا دوبن اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کرو رنگ زبانوں سے مثالوں سے کتابوں سے نہیں ہوگا زبانوں سے کتابوں سے مثالوں سے نہیں ہوگا ثنا مصطفیٰ کامل یہ سادی نے تو بولا ہے ثنا مصطفیٰ کامل یہ سادی نے تو بولا ہے محبت کرو نبی سے اطاعت کرو نبی کی پیغام ہے کانفرنس کا محبت میں مزہ کیا ہے اطاعت میں بھلا کیا ہے یہ ان نے نہ محبت ہی کر نہ اطاعت ہی کر تمس کیا تعریف فکر او اس میں دومس مسلم احمد بن محمد اصل کا تعریف فکر یمو نو کوری نہ محبت ہی نہ اطاعت ہی کی من کیا تعریف فکر مگر اکمو کور تے ہندی سبارس کرن محبت میں مزہ کیا ہے اطاعت میں بھلا کیا ہے نبی پاک کے ہر ایک صحابی
کو بولا ہے نبی پاک کے ہر ایک صحابی نے تو بولا. اب ثنائے مصطفیٰ کریں گے, نبی کی نعتیں پڑھیں گے, نبی کا ذکر کریں گے, نبی پہ درود پڑھیں گے, نبی کی فکر کریں گے تو ملے گا کیا؟ ثنائے مصطفیٰ کر لو. یہ بشیر صاحب کا ثنائے مصطفیٰ کر لو فلا پاؤ گے اے لوگو. ثنائے مصطفیٰ کر لو فلا پاؤ گے اے لوگو. امی کر پیسے مجھے نہیں چاہیے, بس آپ یہاں کھڑا رہو, بس پیسہ بہت اللہ نے دیا, اللہ قبول کرے. بولیے سبحان اللہ, میں رسول اللہ کی گیت گا رہا ہوں محبت سے, سبحان اللہ بولو. ثنائے نات کھینی کو کیا بول دبن کیسے گیا ہوئے گیا اس مبارک یہ گیا چھو صحاب صبح مسجد نبی اسمز گیو بوت نبی کریمن پان بوز بوت. اگر نات کھانی گیون چھو دبن ایسا یوہی گیون ایسی یوہی گیون ایسی اچھی ویل ویل ڈپریس گیسا ہے مہتا اسو گیون حتی یار گیون گیل اکشا ہے اسو کوشن لفظا گیون آواز مز کان کلاما روت پانون اچھو نم گیون ایسی گانا کلام سننا معاذ اللہ فحش کلام ماشوی ام چھ تعریف رسولی کری یل کاوانی دپن ایل یہ ہوئی گیاون اسی اباری ونی سہری اصل تیری ونی اللہ جل سہری. ثنائے مصطفیٰ کر لو بھلا پاؤ گے اے لوگو. ثنائے مصطفیٰ جوانو پیغام لے لو میرا بزرگو میری بہنو. ثنائے مصطفیٰ کر لو فلا پاؤ گے اے لوگو. میرے رب کا یہ فرما ہے جو داؤدی نے بولا ہے. بہرحال نشو ون تہ باسان تہ دل گھن تھود وتن کی مگر وقت چھنے اجازت ون دن کی اللہ تعالیٰ تھنو یہ محبت قائم تو دائم امہ برہ کہ کرو نماز تحریری مگر میری گزارش بوجھو لاسٹ پن علاقن مز کر تحریک مضبوط پنہ ذمہ دار چم گزارش شپین علاق بڑا اہم اسے اور ویلی اندر یہ لولو ویل حد کھت زیادہ مگر ان تم واتن ضرورت ڈور ٹو ڈور گھنے ضرورت یونٹ ٹو یونٹ گھنے ضرورت درسگاہ لائبریری ہفتہ وار اجتماع قائم کرنا ضرورت ان شاء اللہ اعتقاد تو سنیت یہ بہار ان شاء اللہ ذمہ دار موجبان گزارش تم گزارش تھی روزو برابر تحریک سپورٹ کر اللہ تعالیٰ تھنو کامیاب تو کامران ساری بنائیں صف اس کرو نماز دیگر ادا نماز دیگر اصل ٹائم پن موجود اس کرو بر وقت نماز دیگر ادا. السلام علیکم. جس میں ٹھنڈ نہ ہوتی بہنوں.